کھڑے ہونے کا انداز چیک کریں، بہت ہی خوبصورت کھلار کا پرندہ ہے جی، چیک کریں ماشاءاللہ جی، تمام دوست دوسرے پرندے کا شوق کریں، بہت ہی معیاری پرندہ ہے جی، کھڑے ہونے کا آپ اس کا انداز چیک کریں، فل ہیلدی اور ایکٹیو کھلی دم کا پرندہ ہے جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، امید ہے جی تمام دوست بھائی ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے خوش ہوں گے۔ میں ہوں آپ کا دوست محمد سعید خان میاں والی سے، اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل سعید اصیل میاں والی۔ تو آج میں آپ کو دو پرندوں کا شوق کراؤں گا، نہایت اصیل اور خوبصورت پرندے ہیں، انشاءاللہ آپ دوستوں کو پسند آئیں گے۔ تو آپ نے ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے، اور چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ تو چلیے جی ویڈیو کو کرتے ہیں شروع۔ ماشاءاللہ تمام دوست پٹھی کا شوق کریں، یہ ابھی ابھی کڑوک سے اٹھی ہے، اس نے جی پہلی بار انڈے دیے ہیں، آپ اس کی کھلار چیک کریں ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت کھلار کی پٹھی ہے جی، بالکل وائٹ آنکھ میں ہے۔ تو اس کے باپ کی میں ساتھ ویڈیو اٹیچ کر دوں گا، اگر مجھے مل گئی تو انشاءاللہ میں لازمی اٹیچ کروں گا، چیک کریں ماشاءاللہ۔ آپ نے بتانا ہے کہ پٹھی کیسی ہے جی، خوبصورت کھلار کی مالک ہے، جسم اس کا اتنا مضبوط ہے کہ اگر کہیں کہ مرغوں کے برابر، جو مرغہ تیار ہو جائے اس کے برابر اس کا مضبوط جسم ہے جی، چیک کریں ماشاءاللہ۔ تو چلیے جی آپ کو ان پرندوں کی طرف لے کے چلتے ہیں جن کے لیے یہ ویڈیو بنائی ہے، تو ویڈیو کو لائک شیئر کرنا آپ نے نہیں بولنا۔ ماشاءاللہ اس پرندے کے کھڑے ہونے کا انداز چیک کریں، بہت ہی خوبصورت کھلار کا پرندہ ہے جی، چیک کریں ماشاءاللہ، فیس کوالٹی آپ چیک کریں، اذان آپ اس کی چیک کریں، بالکل پتلی سی نلی ہے، کمر کی آپ لمبائی چیک کریں ماشاءاللہ، بہت ہی مضبوط اور معیاری پرندہ ہے جی، چیک کریں ماشاءاللہ، اس کا آپ کھڑے ہونے کا انداز چیک کریں، کمر کی لمبائی چیک کریں، دم ابھی اس کی ساری کچی ہے، فل مستی میں ہے جی، گرم پرندہ ہے جی۔ تو اس کی آپ کو قریب سے بھی ویڈیو دکھا دیتے ہیں، قریب سے بھی آپ شوق کریں۔ ماشاءاللہ جی تمام دوست پرندے کے فیس کا معیار چیک کریں، بہت ہی مضبوط نوک میں ہے، نیلی رنگ والی وائٹ آنکھ ہے ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت تاج کھنچا ہوا فیس ہے۔ پرندے کے چہرے کا معیار چیک کریں، بہت ہی خوبصورت چہرہ، نیلی رنگ والی آنکھ، موٹی نوک ہے ماشاءاللہ۔ نلیاں آپ دوست اس کی چیک کریں، خوبصورت نلیوں میں ہے، کیل اور انگلی کے درمیان فاصلہ چیک کریں، بہت ہی کم فاصلہ ہے، کیل کا رخ اور انگلی کا رخ برابر ہے جی۔ ماشاءاللہ جی تمام دوست دوسرے پرندے کا شوق کریں، بہت ہی معیاری پرندہ ہے جی، کھڑے ہونے کا آپ اس کا انداز چیک کریں، فل ہیلدی اور ایکٹیو کھلی دم کا پرندہ ہے جی، ماشاءاللہ آپ نے لازمی بولنا ہے، چیک کریں ماشاءاللہ، ڈبل باڈی کا پرندہ ہے، خوبصورت تاج ہے۔ تو اس پرندے کو آپ شوق کے حساب سے جی کتنے نمبر دیں گے، چیک کریں ماشاءاللہ، آپ کو اس کی اذان بھی چیک کراتے ہیں، آپ اس کی تختی خالی چیک کریں، انشاءاللہ جس بھائی کے پاس جائے گا تو اس کو شوق کرنے کا مزہ آئے گا جی، شوق کریں، اذان آپ اس کی چیک کریں، چیک کریں ماشاءاللہ۔ تو اس کی آپ کو قریب سے بھی ویڈیو دکھا دیتے ہیں، قریب سے بھی شوق کریں۔ ماشاءاللہ جی تمام دوست پرندے کے فیس کا معیار چیک کریں ماشاءاللہ، بہت ہی معیاری فیس میں، بالکل وائٹ آنکھ ہے، موٹی طوطے کی طرح نوک ہے ماشاءاللہ جی۔ دوسری طرف سے فیس کا معیار چیک کریں، آنکھ کی کوالٹی چیک کریں، نوک چیک کریں ماشاءاللہ، بہت ہی معیاری پرندہ ہے، خوبصورت فیس ہے جی، لمبا کھنچا ہوا۔ تمام دوست نلیوں کا شوق کریں، ہلکی چورس نلی ہے، چیک کریں ماشاءاللہ، خشک اور پتلی پینسل کی طرح نلی ہے جی۔ امید ہے جی آپ کو دونوں پرندے پسند آئے ہوں گے، اگر پرندے پسند آئے ہیں تو کامنٹ میں لازمی بتایا کریں، آپ کے کامنٹ سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ تو چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اگر آپ کو ایسی مزید ویڈیو دیکھنی ہے۔ تو ملتے ہیں جی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔
تب تک دیں اجازت، اللہ حافظ۔